البتہ کوئی آگے بھی شرارت کرنا ہے تو تمام دوست مل کے اس کی نفی کریں, وہ کسی بھی سائڈ سے ہو. تو اگر کوئی رانگے میں جاتا ہے تو کیا اس کو ہم اس طریقے سے بھائی چارے سے سمجھائیں, بھائی یہ آپ سمجھ کر رہے ہو, اگر پھر بھی نہیں سمجھتا تو پھر اس کے جو باقی طریقہ کار ہیں وہ اڈاپٹ کیے جائیں. تو میں شفیع صاحب سے کہتا ہوں بسم اللہ کریں آج کے ایجنڈے کا پہلا آئٹم. سب سے پہلے سر کمپلیشن آف ٹینیور آف 50% آف بچے ممبرس ایز ریکوائرڈ انڈر دا رولس. یہ ہمارے پاس گریڈ ٹو یا سیکشن پرسینٹ آف دا ممبر اس کے بعد جو ریٹائر ہو رہے ہیں ان کا فیسٹ کلاس ہے, ہمارے محمد شیخ صاحب ہیں, ریاض صاحب صاحب ہیں, عبد الخان ہیں, محمد رضا خان ہیں, دانش صاحب ہیں, محمد طارق خان صاحب. اسی طرح سکسیت کلاس کے اقبال خان صاحب ہیں, مجھے طرح محمد صاحب ہیں, قریشی صاحب ہیں, محمود صاحب ہیں, آفتاب صاحب ہیں, اور ان کے سلسلے میں لوگ سبھی تعلیم اردو کا الیکشن ہوتے ہیں. پہلے تو سب سے تاج نے مدد کی سب سے نام دیکھ لیا تو میں یہ سوچا ہوں کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ سب سے ہدایت میری تو الحمد للہ ضرورت ہے نہیں ہمارے سے اسے میشن جب تک ملتا ہے ایکچولی یہ تو ایک پروسیجر کے تحت رہے گی آپ باقی تو چیمبر آف ہماری میٹنگ میں اچھا رول انہوں نے کیا ہے, لیکن ادیب کی میں یہ بات کروں گا